खुदागाही, करते हैं गुलामों पे असरार शहनशाही। अल्लामा इकबाल कहता है जब सीने में हुजूर की मोहब्बत आती है तभी जालिम की आंखों में आंखें डाली जा सकती हैं। जब तक सीने में इश्क मुस्तफ़ा न हो तो फिर वही जो उन्होंने कहा कि जहाँ तक हमारी तबीयत राजी रहती है वहाँ तक हमें दीन समझ आता है। जो दीन हमारी तबीयत को राजी नहीं वो दीन हमें समझ ही नहीं आता। जिन हाथों से हुजूर ने मिसवाक किया उन्हीं हाथों से तलवार भी चलाई, जिन हाथों से हुजूर ने मीठा खाया उन्हीं हाथों से हुजूर ने काफिरों की गर्दनें भी उतरवाई। लेकिन ये तो याद है कि मीठा खाया, ये याद है मिसवाक किया, लेकिन ये याद है कि दुश्मन के लिए चादर बिछाई, ये नहीं याद कि दुश्मन को काबे के गिलाफ के अंदर भी मरवाया। बस हमें ये चीजें हमने हुजूर की सीरत पूरी पढ़नी है, वो हमें बाबा जी बता गए हैं। अब पाकिस्तान में भी रहमतुल्लिल आलमीन कॉन्फ्रेंसें भी हो रही हैं, सीरतुल नबी कॉन्फ्रेंस भी हो रही है, अमन कॉन्फ्रेंस भी हो रही हैं, लेकिन हमने देखना है कि असल दीन किस तरफ है। और नबीउल मलाहिम, मैंने ना कोई 15 दिन हो गए हैं, एक मस्जिद में मैं गया तो ना मैंने मस्जिद के अंदर हुजूर के नाम लिखे हुए होते हैं, अक्सर जगह पर बहुत ज्यादा मस्जिदों में लिखे हुए होते हैं, तो उन नामों के अंदर हुजूर का नाम लिखा हुआ है रसूलुल मलाहिम, हर मस्जिद में लिखा हुआ है। लेकिन हुजूर का मोहम्मद से लेकर ना जितने भी नाम है हुजूर के, सबके तर्जमे लिखे हुए होते हैं, सबके उर्दू तर्जमे लिखे हुए होते हैं। जब आता है ना रसूलुल मलाहिम, उसके नीचे कोई तर्जमा ही नहीं लिखता। रसूलुल मलाहिम की अरबी लिखी है, नीचे लिखा है रसूलुल मलाहिम उर्दू भी। अब किसी ने कहा कि मैंने जी बाबा जी ने तो कहा नबीउल मलाहिम बताया कि हमारी बड़ों ने किताबों में लिखा। एक किसी नौजवान ने मुझसे पूछा कि शाह साहब, मैंने एक मुफ्ती साहब से, अपने पीर भी हैं मेरे, मुफ्ती भी हैं, उनसे पूछा क्या हुजूर को जन्नों वाला नबी कहना चाहिए? हुजूर को जन्नों वाला नबी नहीं कहना चाहिए। तो मेरे पास आके शाह साहब वो तो इस तरह कर, मैं क्या हो रहा हूँ, लेकिन कुछ हलवे वाला नबी कहिए। बात नहीं है, हुजूर का नाम है ही नहीं नबीउल हलवा, है ना? बैठे हो ना, तवीज़ मैंने पहना हुआ है, हम तवीज़ों को मानने वाले हैं, ऐसी बात नहीं। लेकिन नबी का नाम नहीं है नबीउल तावीज़, तावीज़ों वाला नबी, नबीउल तस्बीह, तस्बीहों वाला नबी। लेकिन नबी का नाम है नबीउल मलाहिम, मलाहिम का मतलब है जंगों वाला, जंगों वाला नबी का नाम है। अब जब नाम है हुजूर का जंगों वाला नबी, तो हम उसको क्या कहें? आप बताएं। हुजूर का नाम है नबीउल सैफ, तलवारों वाला नबी, अब हम उसको क्या कहें? हुजूर का नाम है नबीउल कत्ताल, सुबुल हुदा में इमाम ने लिखा नबीउल कत्ताल, काफिरों की गर्दनें उतारने वाला नबी, तो फिर क्या कहें? क्या कहेंगे? क्या बात? हम ये कहना छोड़ दें नबीउल मुहर्रिर। कहते हैं जी मौलवी साहब तकरीर कर रहे थे, अवाम को इंतहा पसंदी की तरफ तैयार कर रहे, उभार रहे थे, कहते हैं ना पर्चे के अंदर ये लिखा हुआ होता है FIR, ये मौलवी शिद्दत पसंदी की तरफ कौम को उभार रहा था, इंतहा पसंदी की तरफ उभार रहा था। मैंने कहा नबी का नाम है नबीउल मुहर्रिर, या अय्युहन नबिय्यु हर्रिदिल मुमिनीन अलल क़िताल। अल्लाह कुरान में फरमाता है मेरे हबीब मुसलमानों को काफिरों की गर्दनें उतारने की तरफ तैयार करें, इनको उभारें, इनको काफिरों की गर्दनें उतारने की तरफ उभारें। हम भी वही बात करते हैं कि उठो कश्मीर की बच्चियों को आजाद कराएं। हम भी वही करते हैं, नबी की सुन्नत जो अल्लाह ताला ने कुरान में कहा, रब की सुन्नत भी अदा करते हैं। अल्लाह ने कहा कि मेरे नबी इनको तैयार करो, हम भी कहते हैं कि फलस्तीन की तैयारी भी करो। हमारे कायद ने भी कहा कि बैतुल मुकद्दस में जुम्मे की भी तैयारी करो। बात करते हैं कि सलाहुद्दीन अय्यूबी की तलवार की बात करो, मोहम्मद बिन कासिम की बात करो, जी अहमद शाह अब्दाली की बात करो, तारिक बिन ज़ियाद की बात करो। कहते नहीं, ये बात ना करो। इकबाल कहता है ना, मस्त रखो जिक्र फिक्र सुबह गाही में इसे, मुख्ततर कर दो मिजाज खानकाही में इसे। अल्लामा इकबाल कहता है इब्लीस ने अपने चेलों को पैगाम दिया कि मुसलमान को सिर्फ सुबह शाम अल्लाहू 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 के जिक्र में लगाओ, इबादत में लगाओ, नमाजों पे लगाओ, रोजे पे लगाओ, हज पे लगाओ, ज़कातें दिलवाओ, उम्रे करवाओ, सब कुछ करवाओ। सलाहुद्दीन अय्यूबी की बात ना बताओ, अहमद शाह अब्दाली की बात ना बताओ, तारिक बिन ज़ियाद की बात ना बताओ, मोहम्मद बिन कासिम के बारे में ना बताओ। वो तो चाहते ही यही हैं। बताएं क्या सहाबा को मकाम सहाबियत नमाजों की वजह से मिला था? नहीं। रोजों की वजह से, हज की वजह से, ज़कात। पाकिस्तान में बड़ी बड़ी जगह पे सहाबा की कब्रें हैं, पाकपतन भी है, गुजरात भी है, यजमान भी है, और भी कई इलाकों में है, सिंध में भी है और बलोचिस्तान में भी है। अच्छा जी, जिस सहाबी की कब्र में मैं गया हूँ ना और जाकर पूछा कि जनाब ये यहाँ कैसे आए, आज तक किसी ने नहीं कहा कि नमाज पढ़ते पढ़ते यहाँ पहुंचे। आज तक मुझे किसी ने नहीं कहा कि जनाब तबलीग करते करते यहाँ पहुंचे।
آج تک کسی نے کہا کہ تسبیح پڑھتے پڑھتے یہاں پہنچے، چلے کاٹتے کاٹتے یہاں پہنچے، ذکر اذکار کرتے کرتے یہاں پہنچے. جس کے بارے میں بھی پوچھا کہ یہ صحابہ کی قبر یہاں، اس کی تاریخ تو بتاؤ، کہا کہ یہ لڑتے لڑتے یہاں. علامہ اقبال کہتا ہے، سنا رہے علامہ اقبال کا شعر میں نے پڑھا، کمال ہو گیا. واہ واہ کیا بات ہے اقبال کی بھی، یہ بھی کوئی حکمت تھی میں سمجھتا ہوں. علامہ اقبال کہتا ہے خود ہی نہ ہو خوددار تو فقر ہے قہر الہی. علامہ اقبال کہتے ہیں خود ہی نہ ہو خوددار تو فقر ہے قہر الہی. وہ کہتے ہیں فقیری ہو لیکن خود ہی نہ ہو، غیرت نہ ہو. میری پگڑی اس سے بڑی ہو جائے، جبہ یہاں تک ہو جائے، میری تسبیح اتنی بڑی ہو جائے، نماز بھی پڑھوں، روزے بھی رکھوں، حج بھی کروں، زکاتیں بھی دوں، سب کچھ کروں، غیرت نہ ہو تو قہر الہی ہے. اقبال کہتا ہے، اقبال کہتا ہے، علامہ اقبال کہتا ہے خود ہی نہ ہو خوددار تو فقر ہے قہر الہی، ہو صاحب غیرت تو تمہید امیری. کہتا ہے اگر غیرت مند ہو نا پھر بادشاہی بھی مل جاتی ہے. ایسے اقبال نے جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، کھلتے ہیں غلاموں پہ اسرار شہنشاہی. عطار ہو، رومی ہو، رازی ہو، غزالی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ و سحرگاہی. اور اے طاہر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. بتائیں لاکھوں پہ دنیا دار کمینوں سے لے کر حکمرانوں سے لے کر ایم پی اے سے لے کر جو غریبوں کا مال لوٹتے ہیں، جو زنا اور شرابیں پیتے ہیں، سود کا کاروبار کرتے ہیں، حرام کھاتے ہیں، ان سے پیسے لے کر بندہ کہے کہ یا اللہ اس کے کاروبار میں مزید برکت عطا فرما. ان سے نذرانہ لے کر بندہ پھر ان کو پتہ بھی ہو کہ حرام خور ہے، پتہ بھی ہو کہ اس کے مال میں کیا ہے، اس نے غریبوں کے ساتھ ظلم کیا ہے، بندہ پھر ان کے لیے دعائیں کریں. اور ناموس رسالت کے لیے جو شہید ہوئے ان کے لیے آج تک دعا کے لیے ہاتھ بھی نہ اٹھائے ہوں. ضرورت نہیں ہے. ہم بابا جی فرماتے تھے ایسی چیزیں مالکہ نہ کم کر دیں، مالک سانو کلے چھڑ دے ہی نہیں، لگا ہی نہیں دے دے. لیکن بات یہ ہے کہ جو لوگ کہتے جو ہیں ہم عاشق رسول ہیں، ہمارے جو نوجوان جیلوں کے اندر، ہمیں ضرورت نہیں، لیکن ان سے ایک سوال ہے کہ جو کہتے ہیں کہ ہم عاشق رسول ہیں، ہمارے نوجوان جیلوں کے اندر تھے، خود نہیں جا سکتے تھے، کسی مرید کو بھیجتے تھے، کسی جی نہیں گئے تھے پیر سید دیدار علی شاہ صاحب غازی المدین کو ملنے کے لیے، پیر میر علی شاہ صاحب نہیں گئے تھے ملنے، جی نہیں ملنے گئے تھے کہ آپ کو پیر سید جماعت علی شاہ صاحب، قمر الدین سیالوی صاحب نہیں گئے تھے ملنے، سارے ملنے گئے تھے کہ جا کر نوجوان کا حوصلہ اور بڑھائیں کہ پریشان نہیں ہونا. وہ تو بڑے بڑے ملنے اس لیے گئے کہ ناموس رسالت کے لیے گیا ہے. اب ماننے والے تو ان کے ہیں نا، ویسے سانو لوڑ نہیں، لیکن گل ہے کہ رمضان ساڑھے نوجوان کتنے اندر رہے، جڑے بڑے بڑے دین دے نام دے کھان والے کسی نے پانی دی بوتل بھی پہنچائی. جو آج کے رسول تھے سادات کے گھروں میں، ہمارے سید سرور شاہ صاحب کے گھر میں گھس گئے، ان کے گھر والوں کے ساتھ بدتمیزی کی. جو سیدوں کے غلام ہیں اور سیدوں کے نام لے لے کر اسٹیجوں پر پیسے لیتے ہیں، بتائیں وہ اس وقت کہاں تھے؟ یہی تو ہو رہا تھا کربلا میں، اور وہ دیکھ رہے تھے، نہیں ہو رہا تھا. امام حسین کیوں آئے تھے کہ یزید کے سر پر پگڑی نہیں تھی؟ عمران کو تو کلمہ نہیں پڑھنا آتا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا، اس میں خاتم النبیین کا لفظ پڑھنا نہیں آیا، پھر بھی قوم اس کے ساتھ کھڑی ہے. اور یزید کو تو قرآن بھی آتا تھا، پگڑی بھی پہنی ہوئی تھی، جمعے کے خطبے بھی دیتا تھا، امامت بھی کراتا تھا، کلمہ بھی آتا تھا، سب کچھ آتا تھا. امام حسین کو کہا میرے ہاتھ پر بیعت کریں، مجھے ووٹ دے. امام حسین نے فرمایا سارا کنبہ قربان کر دیں گے، غدار کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دیں. لبیک یا رسول اللہ لبیک، لبیک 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 لبیک یا رسول اللہ لبیک. تاجدار ختم نبوت بابا جی فرماتے تھے بھی ساری ناکامیاں تے نااہلیاں کرو تسی، سارے ناکام پال لبیک ہوتے دینے. یہ اور جیڑا پاکستان کم ہوئے سارے لبیک ہوتے پا دینے. بے ڈبو نو درود نہیں آیا، وہ بھی ساڑھے ہوتے پا دے، وہ ساڑھی وجہ تو نہیں آیا. عمران نے کلمہ نہیں پڑھنا، وہ بھی ساڑھے ہوتے، وہ ساڑھی وجہ تو نہیں آیا.
اب ایسے نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ جتنے مرضی پروپیگنڈے کر لو، جتنی مرضی تم فتنے پھیلا لو، حضور نے فرمایا قیامت سے پہلے بڑے بڑے فتنے آئیں گے، بڑے فتنے آئیں گے، لیکن ان فتنوں سے بچنا چاہتے ہو تو حل ایک ہی ہے، قرآن کا دامن تھام لے۔ لبیک یا رسول اللہ نے تو اللہ اور اس کے حبیب کا بھی دامن تھاما ہوا ہے، قرآن کا بھی دامن تھایا ہوا ہے۔ دین آیا، دین آیا، دین آیا، دین آیا، دین آیا، دین آیا، دین آیا۔ بتائیں جی، جو حضور کا فرمان نہ مانے، جو حضور کا فرمان نہ مانے، وہ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ تھوڑا اونچا بول رہے ایک گل دے ہن منافق یا کافر، منافق تے سب تو بھڑا ہے نا تھلے ہوئے گا، جڑا تواڈے نال رل کے کردا ہے او تے بھڑا ہے نا، جہنم دے سب تو آخری درجے منافق ہوئے گا، جڑا ایتھے بیٹھ کے کہندا ہے حضور اسی بھی عاشق رسول ہیں، باہر جا کے کہندا ہے مول کے نال مذاق لگے سی تواڈے نال۔ رب نے قرآن میں کہا وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے میرے حبیب، منافق کی نشانی ہے، مومنوں سے ملتے ہیں کہتے ہیں جناب اسی بھی تواڈے نال ہاں، اسی بھی حضور دے غلام ہاں۔ جب شیطانوں سے وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ، جب خلوت اختیار کرتے ہیں شیطانوں کے ساتھ، اپنے یاروں کے ساتھ، کہتے ہیں قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ، یار اسی تواڈے نال ہیں، إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ، اور مولویوں نال تے مذاق ہی لگے سی، اصل تے تواڈے نال کھڑے ہیں۔